पर हमारी चैंपियन नहीं आई अब तक। बिल भरने के पहले तो आएगी ना। So girls, क्या हो रहा है? बिल हो रहा है। चल अपना कार्ड दे। पिन दे। आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी को न दे। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने ही कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। हाँ, ये खाने की चैंपियनशिप थी क्या? आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए। Hey girls! Hi! Congratulations! आज तो पार्टी चाहिए। पहले चैंपियन के साथ सेल्फी लेंगे। आइडिया, यही करते हैं पार्टी। पिज्जा पार्टी। ये चल अपना कार्ड और पिन दे। मेरे कार्ड की डिटेल्स मैं खुद ही डालूंगी। आरबीआई कहता है अपना पिन, ओटीपी, सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी के साथ शेयर ना करें। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। बाय गर्ल्स। कहाँ जा रही है? सुना नहीं। नो शेयरिंग। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए। नाज़रीन आदाब कश्मीर खबरन मज तुहद खैर मकदम बस फयाज अहमद फयाज दसला करो खास खबरों मुल्कस मज कोरोना वायरस सहित मुतासर सेहतियाब सपदमतन बेमारन हुंद शरह 17.1% ताम। जम्मू कश्मीर मज कोविड-19 सहित खातून मार। मुल्कस मज जारी लॉकडाउनस मज 31 मईस ताम हुरियर। 20 लाख करोड़ रुपयन हुंद इक्तसादी पैकेज खजाना वजीर सिंह तरफ 7 शोबन मज ढांचीजाती इस्लाहातन हुंद ऐलान। गुंदना डोडा फौजस सहित झड़पी मज 2 मिलिटेंट मार। चकूरा पुलवामा हथियार तो गोल बारूद बरामद। तो शहरी इलाकन मज कोविड-19 मुकाबला करने चन तैयारियन बापत सेहत वजारत तरफ रहनुमा खतूत जारी। खबर तफसील सान सेहत तो खानदान बहबूद वजारत वोनमुत वुनस्तान कोरोना वायरस कन 34,109 बेमारन हुंद इलाज करने आमुत। तो मुल्कस मज सेहतियाब सपदमतन बेमारन हुंद शरह 17.5% ताम वोतमुत। पतमन 24 घंटन दौरान कोविड-19 3,956 बेमार बलियमित येल जन 4,957 नवन मामलन हुंद इत्तला यथ कन अमे वायरस कन बेमारन हुंद कुल तादाद 9,927 सपदमुत। पतमन 24 घंटन दौरान कोरोना बेमार सहित 120 नफर मार सपदमित यथ कन मुल्कस मज अमे बेमार सहित मरन वालन हुंद तादाद 2,862 ताम वोतमुत। तिबी तहकीकस मुतलिक भारतीय काउंसिल ICMR वोनमुत पतमन 24 घंटन दौरान आव कुलहुम पट कोरोना वायरस कन 93,365 नमूनन टेस्ट करने। वनिस्तान मुल्कस में 2,97,632 टेस्ट करने आमत। आ दौरान ICMR सरकार तो प्राइवेट लेबोरेटरी मंजूरी दित कोविड-19 कन टेस्टन हंदिस सहूलतस मज मजीद हुरियर करान। यपर आज वादी मज कोरोना वायरस सहित खातून मार सपदन खबर यथ कन वन जम्मू कश्मीर मज कोविड-19 सहित मार सपदन वालन हुंद तादाद 53 ताम वोतमुत। आज सुली जम्मू कश्मीर मज कोविड कन 51 नवन मामलन हंज तस्दीक सपजमुत। मजीद तफसीलन हुंद इंतजार। कोविड-19 वबा रुकावन बापत मुल्कस में जारी लॉकडाउन के 3 मरहलुक आज आखिरी दो जम्मू कश्मीर मज अत लॉकडाउनस पे मुकम्मल अमल सपदान। वादी हंदन सारनी जिलन मज रोज लॉकडाउन की मामूल सरगर्मी मुअत्तल। श्रीनगर जिलस मज रोज आज तमाम तिजारती तो कारोबारी सरगर्मी मुतवसित तो सड़कन पे ट्रैफिक गब। कोलगम जिलस मज तो लॉकडाउनस पे सख्ती सान अमल करने जिलस मज बड़वन कोविड-19 रुझान नजर तल थवित हकमो लॉकडाउन पूरे पे अमलावन बापत प्रत मुमकिन इंतजाम करमित। जिले के रेड जोन इलाकन मज सख्त बंदिश तो गैर जरूरी ट्रैफिक आवाजाही रुकावन बापत रुकावट खड़ा करने आमच। बंडपुर जिलस मज तो रोज लॉकडाउन कन सारे कारोबार तो तिजारती सरगर्मी मुतवसर। जिलस मज ट्रैफिक न आसने कन वारिया सड़क दयान। हकीमों तरफ आव सिर्फ लाजमी खदमत वाजन गाड़ियन पकनुक इजाजत दिन। अत दौरान NDMA रियासती सरकार लॉकडाउन 31 मईस तम बढ़ाने बाबत हिदायत जारी करमित। रियासती हकीमों वन आमद तिम बढ़ावन लॉकडाउन 31 मईस तम। NDMA NECN ते हिदायत दितमि तिम कर नजर सानी शुदा रहनुमा खतूत जारी।
जम्मू कश्मीर च खातून अवल डॉक्टर सुमीता मनमोहन हेच सांबाहस मज कायम क्वारंटीन मरकज दौर कर दस्याब सहूलतन साम अत दौरान दिस तमो सांबिक जिला तरक्याती कमिश्नरन कोविड-19 रोट करने बापत करना आमतन इकदामन तो क्वारंटीन मरकजन मुतलिक जानकारी तमो कर तत क्वारंटीन मरकजन मज थावना आमतन नफरन अहम किट फराहम तमो दित तत जिंदगी गुजारान नफरन प्रत मुमकिन सहूलत दस्याब थावनस पे जोर खजाना वजीर निर्मला सीतारमणन कोर आज आत्मनिर्भर भारत मुहिम तहत खुद कफील भारत कायम करनस मज मदद दिन खतर मुख्तलिफ सेक्टरन हंद बापत ढांच जती इस्लाहातन हुंद ऐलान नई दिल्ली अंदर मीडिया से बात करान कोर आज बे खजाना वजीरन कोविड-19 नजर थवित मुल्कस मज मुआशी हालातन हुंद मुकाबल करने खतर इकदामन हुंद खुलास सतन शोबन एमजी नरेगा गामी तो शहरी इलाकन हंद सेहतस तालीम कारोबारस पर तवज्जो दिवान कर ढांच जती इस्लाहातन हुंद तिकात तिमोकर कारोबार सहल बनावनिच कंपनी कोनू जुर्मो निश पाक बनावनिच तो पब्लिक सेक्टर यूनिटन मुतलिक पॉलिसी हुंद जिक्र तम वोन वजीर अजम गरीब कल्याण पैकेज तहत 60 करोड़ नफरन मुफ्त गल फराहम करने आमुद तो उज्ज्वला स्कीम तहत 6 लाख तक 60 सिलेंडर मुफ्त फराहम करने आमुद A lot of workers are going back to their villages and we've made provision so that they can also join in if they want to enroll in Manrega. So government will now allocate an additional 40,000 crores. This way we'll ensure that during the monsoon season, and since many of them have gone back to their villages, and if they enroll, they will get the jobs. Health reforms and initiatives have been put in place. Public expenditure on health will be certainly increased. Investments at the grassroots level will be ramped up for health and wellness centers, both in the rural and urban areas. Remember that we have been talking about wellness centers so that they can be in tier 2 and tier 3 cities, and particularly giving focus in aspirational districts. So we will be ramping up all the wellness centers and health infrastructure. All districts will have an infectious diseases block in their hospitals. खजाना वजीरन वोन पीएम किसान योजना तहत आव 8 करोड़ 19 लाख लुकन 60 करोड़ रुपये खुद ज्यादा रकम दिन तम वोन एमजी नरेगा तहत यह हुरियामान 40 करोड़ रुपये रकम मखसूस थाव यम माइग्रेंट मजूर राहत वातन बापत 3 करोड़ कानूद फराहम सपदन तो चत वजीर अजम नरेंद्र मोदी बोमवार दो कौम के नाव पन्नस खताबस मज 20 लाख करोड़ रुपये हंद मलियत क्या खसूसी इक्तसादी पैकेज ऐलान कोर्मुत डोडा जिले में सपद फोर्सस झड़पे मज मिलिटेंट मारे यल जन अत दौरान अख फौजी जवान तो जाबहक सपद इतला मुताबिक रात रोतले जिले के पोस्ता गुंदना गामस में मिलिटेंटन हंज मौजूदगी मुतलिक शश मिलने पत फोर्सन इलाकस घेर या दौरान तलाशी कार्रवाई रात जारी रोज पत कर सुबह मिलिटेंट फोर्सस पे फायरिंग तो जवाबी कार्रवाई में सपद 10 मिलिटेंट मार बाकी खबरों ब्रो ये वक्फ वो डॉक्टर साहब हैं भाई साहब खांसी और बुखार था सोचा चेक करवा लूं। नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर तुरंत नजदीकी हेल्थ क्लिनिक या केंद्र जाएं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। एक सर्किट हाउस नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते और छींकते वक्त अपने मुंह पर रुमाल और टिश्यू रखकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। कश्मीर खबरन मज बेक फिर तुहन खर मकदम
فیصل کولگان رات ویلیٹنٹ حملس مز مار سپدمتس ہیڈ کانسٹیبل محمد امین مجاڑس آو کولگان ضلع پولیس لائن مز خراج عقیدت ادا کرنے ات موقع پہ تر واریاہو پولیس افسرو تم سند میز پہ پوش جنوبی کشیر ہند ڈی آئی جی تو کولگان ایس ایس پی تہ ات موقع پہ موجود. پاکستان فوجن کر بیک ایک پھر جنگ بندی معاہدے خلاف ورزی کران پونچھ ضلع کس دیگوار سیکٹرس من کنٹرول لائن نکھا علاقہ من لکٹو ہتھیاروں تو موٹارو ست بھر گولہ باری. بچاؤ ترجمان وون زی گولہ باری آئی آج صبح 8:40 پہ کرنے. سرحدن ہز رٲچھ کرن والو بھارتی فوج کے چوکس جوانوں دیت پاکستان فائرنگ ہند مناسب جواب. بھارتی طرف چھن کن جانی یا مالی نقصان کانٛہہ اطلاع. پلوامہ ضلع کے چکورہ علاقہ من فوج پولیس تو سی آر پی ایف چہ اکس مشترکہ کاروٲیی دوران بارن مقدارس من ہتھیار تو گولہ بارود برآمد کرنے آمت یتھ مز اکھ SLR تو 2 پستول تہ شامل. ونہ سوری ہتھیار تو گولہ بارود حزب المجاہدین تنظیم ہند. فوجن یہ کاروٲیی اک بڑ کامیابی قرار دژمٕژ. جموں کشمیر کانگریسن تمن سارے پھسیمتن لکن تو مزورن پن سفر شروع کرنے اجازت دنک مطالبہ کورمت یم جموں کشمیر یون یژھان یا یت پہ پن ریاستن کن واپس گھن یژھان. پارٹی ہند پریس نوٹ مطابق سپز آز پارٹی ہند سینئر عہدیدارن ہز اک میٹنگ پارٹی صدر غلام احمد میر سند صدارتس مز منعقد یت کت پہ تشویش باونہ آو زِ مختلف کوارنٹین مرکزن مز تھونہ آمتن لکن چھن ضروری سہولت فراہم کرنے یوان. سینئر کانگریس لیڈر پروفیسر سیف الدین سوزن وونمت مغربی بنگال وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی اخ خط لکھت تمو تمن درخواست کورمت کولکتہ تو ریاست چن دویمن جائن بند گمت کشر واپس انہ باپت گھِ انتظام کرنے. تمو وون تقریباً 6,000 کشر یمن جائن پھسیمت یمو مز زیادہ تر موجودہ حالاتو کن گھر واپس یون یژھان. بی جے پی جموں کشمیر نائب صدر صوفی یوسفن الزام دیتمت اننت ناگ ضلع انتظامیہ کووڈ-19 کی صورت حالک مقابلہ کرنس مز پور پٲٹھۍ ناکام سپدمت. أکِس پریس کانفرنس دوران وون تمو ہرگاہ ضلع انتظامیہ سنجیدگی سان توجہ دیتمت آسہِ تیٚلہِ سپدے کووڈ-19 کٮ۪ن مثبت معاملن مز اتھ پٲٹھۍ ہُرٮ۪ر. تمو وون زِ ضلع انتظامیہ ضروری چیزن ہند نیرک کاپہِ رٹنس مز تہِ ناکام سپدمت. نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر تو پارلیمنٹ ممبر حسنین مسعودی تو محمد اکبر لونن آبپاشی محکمہ کن سربراہن اپیل کرم کاشتکارن تو کملن باپت گھن تم سارے آبپاشی کل قابل کار بنانے یم زن ون قابل کار بنانے چھن آمت. دوران پارٹی ہند معاون جنرل سیکرٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمالن پنس أکس بیانس مز وونمت کرگلک لوک ضروریات زندگی تو لازمی خدمتو نش محروم. تمو انتظامیہ اپیل کرم لہت کرگل کن لکن گھِ ضروری سپلائی ہز فراہمی یقینی بنانے ین. سابق وزیر قمر علی آخون تو سابق MP غلام حسن خانن تہ سرکارس یہ مطالبہ کورمت. ہپر پارٹی ہز سینئر لیڈر سکینہ یتوبن نندی مرگ تو چھاجی مرگ کولگامہ شن طوفان ست بکروالن سپدمتس نقصانس پہ تشویش باوان تمن مدد کرنچ انتظامیہ اپیل کرمز. اننت ناگک ضلع ترقیاتی کمشنر بشیر احمد ڈارن وونمت ضلع کن کہن ریڈ زون علاقن مز آئی کووڈ-19 15,000 ٹیسٹ کرنے. تمو وون آز میڈیا ست کت کران ضلع مز آئی 600 ودی کھور زنانن کووڈ-19 ٹیسٹ کرنے یمو مز 12 نمونہ پازیٹو لبنہ آئی. تمو وون زلع ست تعلق تھون ول نیبر پہ آمت طالب علم تو مزور آئی جانچ کرنے پتہ کوارنٹین مرکزن مز تھون. تمو ضلع کن لکن اپیل کرم تم دین کووڈ-19 بیماری ہند مقابلہ کرنے باپت انتظامیہ پور اتواس. ورملک ضلع انتظامیہ ضلع مز کووڈ-19 پھہلنس روک کرنے باپت بیاا کوشش کرم یتھ تحت عام لکن سید سیود رابطس مز ین والن نفرن سکریننگ کرنے تو تم ٹیسٹ کس دائرس مز تہ. ورملک ضلع ترقیاتی کمشنر ڈاکٹر جی این اتوون وونمت ات کوشش تحت سبزی فروشن پجن بیکری فروشن تو یتھن دویمین نفرن سکریننگ کرنے. تمو وونمت ضرورت پینس پہ یتھن نفرن ٹیسٹ تہ کرنا. تمو وون امہ کوشش ہند مقصد ضلع مز ضروری چیزن ہز فراہمی کن رکاوٹ ورائے یقینی بناون. تمو وون مزید ضلع ست تعلق تھون ول 1,633 نفر آئی نیبر پہ واپس انہ یمو مز 693 نفر کوارنٹینک وقت مکمل کرنے پتہ رخصت کرنے آئی. شوپین ضلع مز کورونا وائرسک مزید 5 نفر صحتیاب سپدمت یمن مز کہن ریتن ہند شر تہ شامل. ونس تام ضلع مز کل 68 بیمار بلی آمت. شوپین کس BMO تو کووڈ-19 کس انچارج سند مطابق ضلع مز ونس تام کل 3,300 ٹیسٹ کرنے آمت یمن مز 107 مثبت لبنہ آئی. ات دوران صحتیاب سپدمت بیمارو ضلع انتظامیہ تو صحت محکمہ کے رولک تعریف کرمت.
حاجت مند لکن تام واتنچن کوششن تحت کر گاندربل ضلع انتظامیہ ضلعس مز درماند نیبرمن مزورن مز مفت راشن کٹ تقسیم امہ حوالہ کور گاندربل ضلع ترقیاتی کمشنر شفقت اقبالن لوڈ کیریرن ہند اک گروپ ینڈ ہاوت روان تہ آسہ ستن ز تومل سبزی اوٹ تیل تو مسالن ہند یم راشن کٹ پرت 8 یا 10 دہ پتہ تتھین ضرورت مند لکن فراہم کرنے یہ نشاندہی گوڑے پنچایتی راج ادارن ہندین نوڈل افسرن ہز نگرانی مز کرنے آمت جموں کشمیر سرکارن ملک چو مختلف ریاستوں پہ درماند گمت تقریباً 55,000 نفر لکھن پور وت واپس انمت آز وت 2,467 درماند نفر واپس امہ علاوہ آئے 1,456 درماند نفر کووڈ سپیشل ریلو دہ جوم تو ادھم پور ان ضلع ترقیاتی کمشنر جموں سشما چوہان جوم ریلوے سٹیشنس پہ سوارن ہز بورڈنگ تو ڈی بورڈنگ نگرانی کران تمو وون واپس ان والن سارے نفرن ضلع انتظامیہ جانچ کرناوان سری نگر جوم قومی وتہ پہ رات شام پہاڑوں کا حصہ وسیع ین کس نتیجس مجھ موقع پہ 2 نفر مار تو 8 زخمی سپدمت ات حادثس مجھ کینچن گاڑین تہ نقصان ووتمت سن نمائندن پولیس وسیلن ہند حوالہ دت وونمت یہ حادثہ آو سیری جائیں تمہ وز پیش یل 10 گاڑی امہ پسہ ہندس زدس مز آئی یمن مز 3 ڈمپر 3 ٹرک تو JCB شامل سول انتظامیہ تو پولیس طرف آو ریسکیو آپریشن فوری طور شروع کرنے زخمی آئی رامبن کس ہسپتالس میں داخل کرنے یہ تمن علاج چلان حادثہ کن رود کینچن گھنٹن ٹریفک معطل اما پتہ آو قومی وتہ پہ ٹریفک بحال کرنے وادی ہند دومین علاقن ہند پہ بڈگام ضلع مز تعلیم محکمن سکول شرین ہند باپت آن لائن کلاسن ہند بندوبست کورمت بڈگام چیف ایجوکیشن افسرن وون دوردرشن نیوزس ست کت کران ز محکم امہ کوشش سکول شرین سٹھا فائدہ واتان تمو وون ضلع کن دور دراز علاقن ہندین یمن شرین موبائل فون تمن سکیم تحت ٹیبلٹ PC فراہم کرنے دکھایا انہوں نے ٹیچر نے پیرنٹس نے 85 اسکول لنک ہے بچوں کے ساتھ اور ٹوٹل 47,000 بچے اس کے ساتھ لنک ہے اور ہر دن صبح سے 8 بجے 8:30 سے سٹارٹ ہوتا ہے شام کو کوئی 9 بجے تک لیکچرر جو ہے 10 بجے تک بھی 10:30 تک بھی کلاس دے رہا ہوتا ہے اور پیرنٹس بھی خوش ہے کہ ہمارے بچوں کا لاس نہیں ہو رہا ہے گھر میں بیٹھے ان کے لیے کلاس چل رہا ہے سکول شر تعلیم محکم امہ کوشش ست مطمئن لبنہ ایک ایپلیکیشن کھولی ہے جس کا نام زوم ایپ ہے اس کے تھرو ہم اچھے سے پڑھ رہے تھے پچھلے 2 منتھ سے ہم بہت اچھے سے پڑھ رہے تھے اور چونکہ لاک ڈاؤن ہے پھر بھی ہمارے ٹیچرز بہت محنت کر رہے ہیں اس زوم ایپ کے ذریعے ہم بہت اچھے سے سمجھتے ہیں ہمارے ٹیچرز سب 24 آورس اویلیبل ہوتے ہیں مگر 2G انٹرنیٹ کی وجہ سے ہم اچھی طرح سے کلاس اٹینڈ نہیں کر پا رہے ہیں میں اپنی ٹیچرز کی شکر گزار ہوں جو 24 آورس اویلیبل ہوتے ہیں اکہ طرف کووڈ-19 وبا تو دویمہ طرف یت سماجس مز مختلف کنبن درمیان لڑائی تو فساد ون تہ جاری اس اخ المیہ بنڈپور ضلع کس نائد خی علاقہ مز سپد آز 2 کنبن درمیان لڑائی مز اخ بزرگ شخص مابنا پٹ مار تفصیلوں مطابق سپد واضح پور نائد خی غلام احمد واضح ناوک بزرگ شخص 2 کنبن درمیان لڑائی مز زخمی اس پتہ ہسپتالس مز فوت سپد معاملے کے حوالہ پولیس سٹیشن سمبل باضابطہ FIR درج کر تحقیقات شروع کرنے آمت وزیر اعظم سند طرف حال اعلان کرنے آمتس 20 لچھ کروڑ رپین ہندس پیکیجس عوٲمی سطحس پہ خیر مقدم کرنے بڈگام ضلع کیو کوملو امہ پیکیج خیر مقدم کران وۄمید وٲمٕژ زِ تمن تہِ واتہِ امہ پیکیج سۭتۍ فٲیدٕ شکر کران کہ اس پیمن کور 20 لچھ کروڑ رپین ہند کہ زمیندارن تان گوٚژھ یہِ واتُن کہ شکر گزارن ہند کہ یہ گوٚژھ واتُن تمن تان کہ یمن ہند امچ ضرورت چھ شکر گزار گورنمنٹس کن کہ یہ سا یہ پیکیج یت غریبن غرباتن تو دپان گوٚژھ یمنٕے غریبن غرباتن گوٚژھ یہ واتُن تو شکر گزار گورنمنٹس علمدار کشمیر حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ ہند ژرارِ شریف زیارتک امام تو خطیب مولانا غلام احمد خطیب کی کالس بیمار روزن پتہ تقریباً 60 وری وٲنٛسہِ منٛز آز رحمت حق سپدمت تم آئی پنس آبائی قبرستانس مز دفن کرنے مختلف مذہبی سمٲجی انجمنو تو اہم شخصو تہندس فوت سپدنس پہ دکھ بومت میروائز امیر الدینن تہندس رحمت حق سپدنس پہ سخ دکھ باوان وونمت مرحوم ین دینی خدمتو باپت ہمیشہ یاد تھاونہ دیندار اور صوم و صلاۃ کی پابند تھے چراری شریف کے
तमाम तर लोगों ने उनके नमाज जनाजा में शिरकत फरमाई और मरहूम के हक में दुआए मगफिरत फरमाई। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मरहूम को करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए और लवाहिकीन को इस सदमे से उबरने की और इसको बर्दाश्त करने की अल्लाह ताला हिम्मत अता फरमाए। ऑपरेशन नमस्ते प्रोग्राम तहत कर रात चकीगाम बटालियन लोलाब सेक्टर तो किलू फोर्स के अतवार से कंडी कीगाम इलाकस मज गुजर तो बकरवालन ता वत 3 दिन मुश्किल नस्बत जानकारी हासिल अत मौके पर आए अत लुकन मज मास्क सैनिटाइजर तो मौजूद वबा रुकावन बाबत दरकार चीज बगरावना अत आव शुरन स्टडी मटीरियल तो गिनुक द्रोकनुक सामान दिन लुकन आई नव तो रिलीफ किट दिन लुकौ 70 आर बटालियन के कदम की तारीफ करमित। मरकजी सेहत वजारत शहरी इलाकन में कोविड-19 मुकाबला करने बापत तैयार रोजने के गर्ज तफसीली रहनुमा खतूत जारी करमित तिमन मच बिरबार वालन इलाकन हिंद बापत दरमियान इकदामन से निगरानी तिब्बी इकदाम बेहतर शामिल। मौसमियात महकम की पेशगोई मुताबिक वादी मज इन वादिन 54 घंटों दौरान उब्र नाब रोजनुक इम्कान श्रीनगर वसाज दुख ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 70 डिग्री सेल्सियस इल्जन पश्चिमी रोजन कम खुद कम दर्जे हरारत 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना हो। जामिया वसाज दुख ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 70 डिग्री सेल्सियस इल्जन पश्चिमी रोजन कम खुद कम दर्जे हरारत 21 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना हो। हुपैरा मुजफ्फराबाद आज दुख ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 33 डिग्री सेल्सियस इल्जन पश्चिमी रोजन कम खुद कम दर्जे हरारत 14 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना हो। गिलगित आज दुख ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 28 डिग्री सेल्सियस इल्जन पश्चिमी रोजन कम खुद कम दर्जे हरारत 12 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना हो। नाज़रीन इसी तवातनावुन कश्मीर खबरन हुंदी बुलेटिन अंद वन वुचो उर्दू बुलेटिन इसे इजाजत खुदा सवाल।